बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अमशरी आरिफ हमीद भट्टी, लाहौर पाकिस्तान से खबरें उनके तज्जियों के साथ। नाज़रीन, बज़ाहिर ऐसा लगता है हुकूमत अपने जाल में फंस गई। इमरान खान को जेल में रखकर और अक्टूबर में उनकी आग की बिनाई पर हुकूमत की कलाबाजियां हुकूमत को ले बैठी। गुज़श्ता रोज बरतानी पार्लियामेंट से आवाज गूंजने लगी कि पाकिस्तान में साबिक वजीर आजम की सेहत के साथ इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जियां की जा रही हैं। दूसरी तरफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट, जहां दूर दूर तक इंसाफ की उम्मीद नहीं, बिला आखिर इमरान खान का अल कादर ट्रस्ट केस 11 मार्च को मुकर्रर कर दिया गया और लग रहा है कि आइंदा 2-4 दिन में तोशाखाना 2 केस की भी समाअत जल्द होगी। इस पर आईनी माहिरीन का कहना है कि अगर ये केस 3 दिन सुना गया तो इमरान खान की रिहाई यकीनी है, जबकि हुकूमत के बाद वुज़रा यहां लगड़ बगड़ चमचे कच्चे बड़के मार रहे हैं कि नहीं, इमरान खान पर और भी केसों में सजा हो सकती है। लेकिन इस वक्त जिन 2 केसों में सजा है, अल कादर और तोशाखाना 2, जबकि सुप्रीम कोर्ट में भी पीर या मंगल को कभी इम्कान है कि इमरान खान को जेल मुंतकिल किया जा सकता है, क्योंकि पाकिस्तान के अहम हलके इस्लामाबाद हो या रावलपिंडी, वो कह रहे हैं कि बरतानिया से जो बड़ी आवाज आई है उसकी पार्लियामेंट में दिया गया है कि आवाज बुलंद होने लगी है कि मौजूदा हुकूमत साबिक वजीर आजम के साथ इंसानी हकूक की न सिर्फ खिलाफ वर्जियां कर रही हैं, इन पर पाबंदी लगाई जाए। दूसरी तरफ जराए के मुताबिक मुख्तलिफ अहम ममालिक के सफारत खाने भी पाकिस्तान में इंसानी हकूक की पामालियां और इमरान खान के साथ नारवा सलूक, उन्हें जेल में रखना, उनको इलाज की सहूलत न देने पर अपने ममालिक को आगाह कर रहे हैं, जिससे बैनुल अक़वामी दबाव हुकूमत पर पड़ेगा, जिसको हुकूमत को चलाना खासा दुश्वार होगा। नाज़रीन, ये भी कह रहे हैं कि बाज़ सफारतकारों ने पाकिस्तान में इमरान खान के साथ होने वाले सलूक पर, जो नारवा सलूक है, गहरी निगाह रखी हुई है और इससे पाकिस्तान की हुक्मरान लॉबियस्ट नाकाम रहे हैं कि इमरान खान के साथ जो सलूक हो रहा है इस पर पाकिस्तान का जीएसपी स्टेटस और दीगर मुश्किलात आ सकती हैं। जबकि पाकिस्तान में आईएमएफ का वफद आया है, सुना है उसको बताने के लिए ये है कि हमने पीए ये बेच दी, वुज़रा मिनिस्टरों के लिए, ताकतवर हुक्मरानों के लिए गाड़ियां जहाज खरीद रहे हैं और तालीम, जो बुनियादी हक है किसी भी हुकूमत का अपनी कौम को देने के लिए, उसे आउटसोर्स कर रहे हैं। हस्पतालों में गरीब का इलाज नहीं है। आईएमएफ ने पहले भी कहा था कि आप अशराफिया पर पैसा लगाते हैं। क्या पाकिस्तान की सफारती और मौजूदा सियासी हुकूमत की नाकामियों को अदारे और कितनी देर बर्दाश्त करेंगे? क्या अदलिया की तरफ उठने वाली उंगलियां, खसूसन 26वीं और 27वीं तरमीम के बाद अदलिया अपनी साख बहाल करने के लिए, अगर इमरान खान का सरफराज डोगर चीफ जस्टिस और उनके साथ जो हैं 11 मार्च को इमरान खान का तरीका, जिसे वो 2 रोज कबल भी उनके सलमान सफदर ने कहा कर सकते थे, केस अगर 3 दिन सुनते हैं या अलीमा खान के मुताबिक उम्रे पे चले जाते हैं, तो इस हालात में पाकिस्तान एक नई ऐसी दलदल में फंस रहा है। नाज़रीन, यहां तक नहीं, एक तरफ पाकिस्तान में दहशतगर्दी की वजह से सख्त तशवीश पाई जा रही है और सिक्योरिटी को सख्त किया गया, दूसरी तरफ भारतीय वजीर आज़म नरेंद्र मोदी का इसराइल, जहां बोर्ड ऑफ पीस का पाकिस्तान मेंबर बना, नरेंद्र मोदी का इसराइल जाना और वहां अफगानिस्तान के साथ देने पर सूरत हाल ये है कि मौजूदा हुक्मरानों की नाअहली पर कब तक पड़ताल पड़ा रहेगा, कब तक इस मुल्क की मुश्किलात में होगा। नाज़रीन, बाज आईनी माहिरीन ने वाशगाफ लफ्जों में कहा है कि अगर इमरान खान का केस
डोगर कोड यानी कि सरफराज डोगर साहब जो चीफ जस्टिस हैं और उनके साथ जज साहब सुनते हैं, और साथ ही अल कादर के साथ तोशाखाना 2 है, तो ईद से पहले अगर उन पर दबाव नहीं होता मेरिट पर, जमानत के कभी इम्कानात रोशन हैं। अब देखना ये है कि अदालतें अपनी खोई हुई साख किसी दबाव के बगैर, जैसे आज से 3-4 साल पहले थी, फैसला करती हैं, और क्या पाकिस्तान को मौजूदा तशवीश से निकालने के लिए सुप्रीम कोर्ट में जो पीर या मंगल को केस लगना है कि इमरान खान को हस्पताल मुंतकिल किया जाएगा, क्या उसमें उनके जाती मालिजीन उनका तमाम मुकम्मल चेकअप करेंगे? क्या इमरान खान की फैमिली को अगर वो मुलाकात करते हैं और इमरान खान की सेहत ठीक होती है, तो मुल्क में जो आपस में तशवीश, गम, गुस्सा की लहर है, इसमें कमी आ सकती है, और ये मुल्की मफाद में यही बेहतर है। देखना यह है कि पाकिस्तान के हुक्मरान या इनको लाने वाले मुल्की मफाद को तरजीह देते हैं या इंतकाम इमरान खान को जेल में रखने के लिए टाल मटोल, हिले मटोले, लंबी लंबी डेट ते डेट, साहब बादर, तारीख ते तारीख, तारीख ते तारीख, ये अल्लाह जन्ना नसीब करे। सुल्तान राय ने एक फिल्म में कहा था, मेरी तो इतनी इक्कत नहीं। दूसरी तरफ नाज़रीन, इमरान खान के बेटे कासम, और उन्होंने बीबीसी को इंटरव्यू दिया, और जिस पर बीबीसी के एक जर्नलिस्ट ने उनसे सवाल किया, इमरान खान की जेल किस कंडीशन में रखा गया है। बीबीसी के एंकर का सवाल। इमरान खान के बेटे कासम ने कहा, इमरान खान को बदतरीन, यानी कि उनके वालिद साबिक वजीर आज़म इमरान खान को बदतरीन कैद तन्हाई में रखा गया है। एक डेथ सेल है उनके बेटे के मुताबिक, जहां पर सूरज की रोशनी भी नहीं पहुंचती, और वहां दिन में 23 घंटे रखा जाता है। हाँ, ताहम इसमें हुकूमत अपना जवाब देने का हक है। और इमरान खान ने के बेटों ने बीबीसी को इंटरव्यू में कहा कि इमरान खान को इस वक्त जेन्युइन रिस्क, इसकी जिंदगी को जेन्युइन रिस्क है। सरकारी डॉक्टर्स के मुताबिक इमरान खान की आंख तकरीबन जाया हो रही है, जबकि फैमिली के डॉक्टर और उनकी फैमिली को मिलने नहीं दिया जा रहा, इसलिए खदशात और ज्यादा हो रहा है। उन्होंने कहा कि इमरान खान की आंख तकरीबन जाया हो रही है, इमरान खान के मेडिकल रिपोर्ट्स नहीं दी जा रही, हमारी बीमारी की हालत में इनको मुकम्मल आइसोलेशन में रखा जा रहा है, और जाती मालजीन को भी रसाई तक नहीं दी जा रही। कासम खान, बीबीसी का ये इंटरव्यू। बरतानिया पार्लियामेंट में पाकिस्तान में इंसानी हकूक की खिलाफवर्जियां, अदालत का अचानक सोई हुई अदालत का 1 साल पहले जो अपील की गई थी, उसका इस्लामाबाद हाई कोर्ट सुनना, सुप्रीम कोर्ट का थोड़ा सा मुतरक होना, क्या मुल्क में जबर और फसादियत का दौर दौरा खत्म होगा या अभी और कुर्बानियां चाहिए? देखना यह है कि इमरान खान के बेटों की जो बीबीसी को इंटरव्यू है, और दुनिया में इमरान खान के साथ होने वाले नारवा सलूक पर अब पाकिस्तान की हुकूमत, एक तरफ भारत के मोदी, नरेंद्र मोदी वजीर आज़म की इसराइल में आमद, बलोचिस्तान और भारत की तरफ से पाकिस्तान में दहशतगर्दी, आवाम में खौफ, हुकूमत के लल्ले तलल्ले और अयाशियां, कीमती जहाज, कीमती गाड़ियां खरीदना, और स्कूल और तालीम आउटसोर्स करना। क्या ये अवामी नुमाइंदा कर सकता है? ये वही कर सकता है जिसे मैंडेट चोरी का हो। बैरिस्टर सलमान सफदर जो इमरान खान के वकील है, उन्होंने एक गुफ्तगू की, वो भी सुन लीजिए। इमरान है, 1 साल से उनको सजा हुई है, 7 साल की सजा है, 5 मरतबा वो पिटीशन दायर कर चुकी है कि मेरा केस सुन लिया जाए। तो फीमेल्स के लिए हमेशा सॉफ्ट कॉर्नर्स रखे गए हैं, हमेशा उनको स्पेशल मेंबर्स ऑफ द सोसाइटी, ओल्ड पर्संस, वुमेन एंड चिल्ड्रन, इनको वल्नरेबल मेंबर्स ऑफ द सोसाइटी कहा जाता है। इनके केसेस को हमेशा कंपैशनेट ग्राउंड्स पे इनको प्रायोरिटी पर सुना जाता है, मगर प्रायोरिटी तो है ही नहीं है। एक और उनको आगे एक ग्राउंड रखी कि रमजान के महीने में जो लोग जमानत के हकदार होते हैं, उनको हमेशा अदालतें कहती है कि चाहे रोजे अपने घरों में रखें, और चाहे ईद अगर आप फैमिली के साथ करने के हकदार हैं तो ये हम आपको ऑन प्रायोरिटी हम आपको भेजते हैं, आप जाकर ईद अपनी फैमिलीज के साथ करें। अफसोस की बात यह है
کہ آج ان تمام گراؤنڈز کو ایجیٹیٹ کرنے کے باوجود اور بارہا ریکویسٹ کرنے کے باوجود میری ان سے ریکویسٹ تھی کہ آج اگر 5.5 مہینوں کے بعد کیس لگا ہے تو ارلی ہیئرنگ لگی ہے، مین کیس لگا ہی نہیں ہے، ضمانتوں کے کیسز لگے ہی نہیں ہے، تو اب ارلی ہیئرنگ میں آپ ہم اپنے تمام کیلیشن میں جاتے ہیں، وڈرا کرتے ہیں، منڈے کے لیے کیس فکس کروا دیں، ہم جو ہمارا حق ہے ہم منڈے کو دے دیں۔ تو جس پر انہوں نے منڈے کو ہماری ریکویسٹ انٹرٹین نہیں کی بلکہ پورے ہفتے میں ہی ریکویسٹ انٹرٹین نہیں کی، اور اس سے اگلے ہفتے 14 مارچ جس میں بہت 11 مارچ میں بڑے دن ہے، ابھی تو فروری چل رہا ہے، سو ایک ہی کیس چیف صاحب نے سنا 5 منٹ میں وہ کیس ہو کے ہمارے کیسز بھی 10-15 منٹ کیس سے زیادہ بھی کیس نہیں ہے، نہ ہم نے اس سے زیادہ ٹائم لینا ہے، سو اتنی لمبی ڈیٹ جو دینا ناظرین، سلمان صفدر نے کمال بات کر دی کہ رمضان المبارک مدیر عمر ہو، انہوں نے پیر کو سن سکتے تھے لیکن جان بوجھ کے 21ویں روزہ آخری اشرا جب قرآن پاک نازل ہوا تھا، کیا ہمارے جج سے بات، سرکاری افسران، صحافی یا کوئی بھی صاحب حیثیت، رمضان المبارک میں تو کہا جاتا ہے شیطان بند ہو جاتا ہے، کیا ہم اپنی قوم کے ساتھ انصاف نہیں کر سکتے؟ کیا اگر سابق وزیر اعظم پر ایک جج کے پاس یہ کیس جا رہا ہے کہ جس بندے کی 71 سال عمر میں ایک مقدمہ درج نہیں ہوا اور 3-4 سالوں میں 300 مقدمہ درج ہو گئے، کیا اسے انتقام کا نشانہ تو نہیں بنایا جا رہا؟ بادی النظر میں اگر پاکستان کے زمینی حقائق دیکھے تو ایسا لگتا ہے کہ ہمیشہ سیاست دانوں کو، چاہے ذوالفقار علی بھٹو ہو، انہیں ایک ڈکٹیٹر جنرل ضیاء الحق نے پھانسی لگا دی اور کہا کہ پتہ کرو اس نے مجھے اپیل کی ہے نہیں کی، ایک مشرف نے انہیں جسے گرفتار کرنے کے لیے فوج گئی، عمران نواز شریف کو گرفتار کر لیا۔ لیکن کیا ہمارے سیاست دان جب اپوزیشن میں ہوتے ہیں، انہیں انسانی حقوق ہے؟ کیا سابق وزیر اعظم اور ان کی فیملی، بشرا بی بی جیل میں ہیں، ان کی بہنیں ہزاروں نہیں تو سینکڑوں یا ہزاروں دفعہ اڈیالہ جیل کے باہر ملاقات جاتی ہیں، ملاقات نہیں کرنے جاتی، انسداد دہشت گردی یا علیمہ ہاں نورین ہو یا عظما ہو، مختلف جیلوں میں اپنی روزانہ وارنٹ نکلتے ہیں، وزیر اعلیٰ سہیل افریدی کے نکلتے ہیں، سلمان اکرم راجہ جیسے آئینی ماہر کے خلاف درجنوں مقدمات ہے۔ کیا ایک ہی جماعت کے لوگوں کو اس طرح ٹارگٹ کرنا انسانی حقوق کا قتل نہیں تو اور کیا ہے؟ انصاف کا قتل نہیں تو اور کیا ہے؟ اگر اب جج صاحب سرفراز ڈوگر صاحب یہ پیس منڈے کو سنتے تو اسی ہفتے میں 3-4 روز میں میرٹ بے بغیر دباؤ کے عمران خان کی رہائی آئینی ماہرین کے مطابق یقینی تھی، لیکن کیا ہمارے حکمران اس بات سے غافل ہیں؟ کیا پورا انٹرنیشنل پاکستان میڈیا تو شاید حقائق آپ تک نہیں لا رہا؟ اس کی مجبوری ہوگی، کوئی خوف ہوگا، کوئی لالچ ہوگی یا کچھ بھی ہوگا، لیکن پوری دنیا سے اٹھنے والی آوازیں، برطانیہ، یورپی یونین، امریکہ سے ان حالات سے کب تک فرار ہوتے رہیں گے، اور عمران خان کو جتنی دیر جیل میں رکھیں گے حکومت کی مشکلات میں اتنا ہی اضافہ ہوگا۔ ناظرین، یہ بھی کہا جا رہا ہے اس موقع پر ایک ٹاک شو میں شفقت عوان نے کہا کہ پنجاب حکومت کی بدترین کارکردگی دکھائیں تو مریم نواز کا، انہوں نے سخت لفظ کہا، میں لیکن ان کے لیے کہوں گا کہ وہ بھی ایک خاتون ہے، لیکن انہیں چاہیے کہ ان کی دور پنجاب میں بشرا بی بی بھی ایک خاتون ہے، یاسمین راشد، صنم جوید بھی ایک خاتون ہے، اور جیلیں ان کے متحد ہیں، انہیں بڑا ظرف کرنا چاہیے، اور انہیں آئینی طور پر جس کی بہنوں کا بھائی جیل میں ہے ملاقات کا حکم دینا چاہیے۔ اس سے ان کی سیاسی پختگی میں میرا خیال ہے بہتر ہوگا۔ نہیں بھی کرتی تو یہ الگ بات ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں عمران خان کے کیسز کی سماعت کے موقع کپتان کی بہادر بہن علیمہ خان صاحبہ سے ملاقات۔ اس موقع پر عمران خان نے کہا کہ شاہد خٹک جو پارلیمانی لیڈر ہیں، انہوں نے کیا کہا یہ بھی سن لیں۔ خان صاحب اس وقت بیمار ہیں، ان کی آنکھ کا مسئلہ ہے، ان کو 2 دفعہ لے کے آئے بغیر اجازت کے، بغیر بتائے، اور جو ہمارے بنیادی مطالبات ہیں صحت کے حوالے سے کہ عمران خان صاحب ان کی ذاتی ڈاکٹر اور جو آنکھ اسپیشلسٹ ہے ان کی موجودگی میں، اور فیملی میں بہنوں میں ان کی موجودگی میں ان کی پہلے تشخیص اور اس کے بعد پھر ان کا علاج تاکہ ان کا پراپر علاج ہو سکے۔ تو اس وقت ہماری پوری توجہ جو ہے وہ عمران خان صاحب کی صحت کے اوپر ہے، اختلاف پر ہے۔ دیکھیں ناظرین، پارٹی میں اختلافات ہوتے رہتے ہیں، یہ میٹر ہی نہیں کرتے، لیکن جب عدالت چرچل نے پوچھا تھا کہ تباہی تھی، انہوں نے کہا عدالتیں انصاف دے رہی ہیں، تو انہوں نے کہا کچھ نہیں ہوگا۔ اب پاکستان کے سرکاری محکمے کی جانبداری واضح نظر آ رہی ہے، ایک جماعت کو ٹارگٹ کرنا، نیب ہو، ایف آئی اے، پولیس ہو، انتظامیہ ہو،
اور دوسری طرف جو پیپلز پارٹی اور نون لیگ ایک دوسرے پہ اربوں روپے کی کرپشن کے الزامات لگاتے رہے ہیں، ان کو فری ہینڈ دینا کیا یہ مناسب ہے؟ ان کی بہن علیمہ خاں نے ایک گفتگو میں کہا، یہ سنیے۔ Possible that they're trying to hide the fact that they are poisoning Imran Khan? Is that a possibility? Well, what are we supposed to think? I mean, we are not being paranoid. He's been shot at. There was assassination attempt on him once. There was one that he barely missed out on. There was another planned assassination attempt in a judicial complex. So why are we not supposed to think that? But if they feel that that's not true, they would allow him to have his own doctor present at that time, who will ensure that all the correct tests are conducted. That's a minimum. I mean, we are discussing something. دیکھیں ناظرین، سمپل بات ہے، علیمہ خاں کی بات چھوڑے، وہ بہن ہے، اگر ان کی واقعی ہی نیت ٹھیک ہے، انہوں نے کچھ نہیں کیا، تو بہنوں کو ملاقات کرا کے ملک میں پھیلی ہوئی بے چینی کو ختم کیا جا سکتا ہے۔ کرپشن کے قصے تو زبان زد ہیں ناظرین۔ برطانوی پارلیمنٹ میں عمران خان کی صحت پر بحث کے بعد حکومتی وزیر کا بیان ہے، ہم یہ وعدہ کرتے ہیں کہ پاکستان کو اپنے ملک میں بنیادی انسانی حقوق کو عزت دینا ہوگی، فیئر ٹرائل کا حق دینا ہوگا۔ عمران خان سے متعلق گفتگو ہو رہی ہے۔ میڈیکل ٹریٹمنٹ دینا ہوگا، جیسے یہ ہر انسان کا حق ہے ویسے عمران خان کا بھی حق ہے۔ ہیومن رائٹس آئین، بین الاقوامی قوانین کا احترام ہونا چاہیے۔ برطانوی پارلیمنٹ میں بھی عمران خان کے حق میں گونج اٹھا۔ ناظرین، یہ وہ حقائق ہیں کہ دوسری طرف اب 11 مارچ کو القادر ٹرسٹ کا ہے، سرفراز ڈوگر اور عدلیہ اپنی ساکھ بچا سکتی ہے۔ میرٹ پہ سنیں، کسی کا بھی دباؤ نہ لے، لیکن یہ دیکھنا یہ ہے کہ سپریم کورٹ میں لگنے والے کیس، اور دوسری طرف حکومتی مشیر رانا ثناء اللہ کہتے ہیں عدالتوں سے حکم آیا تو عمران خان کو ہسپتال منتقل کر دیں گے۔ رانا صاحب، آپ تو خود آپ کا ساتھ جھوٹا پرچہ ہوا، آپ کو تو بڑھ چڑھ کے بات کرنی چاہیے۔ دوسری طرف ناظرین، یہ بھی کہا جا رہا ہے پاکستان پریس کی آزادی پر انسانی حقوق کی 17 دیگر تنظیموں کے ساتھ صحافیوں کے تحفظ کی کمیٹی کے لیے پاکستان کے وزیر اعظم شہباز شریف کو خط لکھا ہے۔ یہ کہا جا رہا ہے، حکومت اس کی تردید کرتی ہے کہ پریس کی آزادی کے لیے 17 تنظیموں نے وزیر اعظم شہباز شریف کو خط لکھا ہے، جس میں اس ملک کی حکومت پر زور دیا ہے کہ وہ آزادی صحافت کے تحفظ کے لیے ملک کے آئینی اور بین الاقوامی ذمہ داریاں برقرار رکھنے کے لیے فوری اقدامات کرے۔ ایک مشترکہ خط میں گروپوں نے کہا ہے کہ حالیہ قانونی اور ادارہ جاتی پیش رفتوں کے ساتھ ملک اور بیرون ملک صحافیوں کے لیے تحفظ کیا جائے، مسلسل ناکامیوں کے لیے انتقامی اقدامات سے گریز کیا جائے۔ ناظرین، پاکستان میں اس وقت بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی نیتن یاہو اپنے دوست سے ملنے گئے ہیں، اور نیتن یاہو خود کہتے ہیں کہ ٹرمپ جیسا ان کو دوست نہیں ملا۔ پاکستان کو بین الاقوامی اور دنیا میں بدلتی ہوئی صورتحال میں ملک میں جگتی کی ضرورت ہے۔ عمران خان کی ضمانت کے بظاہر آئینی اور قانونی مطابق کے کیس اتنے لاغر، کمزور، جھوٹے ہیں، جس میں گواہ مقرر کے جلد بازی میں چھوٹی ججوں نے عمران خان کو جیل میں سزائیں دی، لیکن ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ اپنے اوپر کسی بھی دباؤ کے بغیر آئین اور قانون کے مطابق فیصلہ کر کے ملک میں عدالتوں کا امیج بہتر کر سکتی ہے۔ عمران خان نے کہا، کیونکہ بہن علیمہ نے کہا، ہمیں یقین نہیں ہے، کہیں یہ نہ ہو کہ آخری اشرے میں کوئی جج یہ نہ کہہ دے کہ میں عمرے پہ جا رہا ہوں۔ انصاف کرنا تو اللہ کے نیک بندوں کا، ولیوں کا کام ہے، اور ظلم کو تو اللہ تعالیٰ پسند ہی نہیں کرتا۔ ناظرین، یہی میں نے اپنا پھر آج کا ویلاگ، عمران خان رہا ہوتے ہیں یا ہسپتال جاتے ہیں یہ تو حکومت جانے اور حکومت کا کام، لیکن میں صرف اتنا جانتا ہوں، جب تک ملک میں انصاف نہیں ہوگا ملک ترقی نہیں کرے گا۔ اسی لیے اس آیت مبارکہ پر پہلے بھی کئی ویلاگ ختم کیے۔ قرآن پاک میں آیت مبارکہ ہے، ہرگز یہ نہ سمجھو کہ اللہ ظالموں کے اعمال سے غافل ہے۔ ظالموں کے مال سے غافل ہے، ظالم کوئی بھی ہو، اور تکبر کا عبرتناک انجام ہے۔ لیکن پاکستان میں فسادیت اور ظلم کے اس بازار میں ہم رمضان المبارک کے اس مہینے میں امید رکھتے ہیں کہ کچھ لوگ تو انصاف کریں گے، مٹ جائے گی مخلوق تو انصاف کرو گے۔ پاکستان
زندہ باد.